صاحب الزمان الغاث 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 ادركني. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وصلی اللہ علی محمد و آل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین. برگاہ ملکوتی امیر المومنین سرزمین نجف اشرف سے تیسرے انٹرنیشنل شارٹ کورس المعارف العلویہ میں 11ویں درس کو لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. جیسا کہ آپ مومنین و مومنات یہ جانتے ہیں کہ اس تیسرے انٹرنیشنل المعارف العلویہ شارٹ کورس میں ہماری گفتگو امام زمان عجل اللہ فرجہ الشریف کی غیبت کبریٰ سے ظہور تک کے احوال و واقعات کے متعلق جاری ہے، اور گزشتہ درس میں ہم نے ایک سوال اٹھایا تھا اور اس کے ایک حصے کو ہم نے مکمل کیا تھا، اور دوسرے حصے پہ آج گفتگو کی جائے گی کہ کیسے اصحاب و انصار امام کا انتخاب کیا جائے گا، کیا کوئی معیار ہے کہ کس طرح ہم امام علیہ السلام کے اصحاب میں سے شمار ہو سکتے ہیں، کس طرح ہم اپنے آپ کو امام علیہ السلام کے انصار میں سے شمار کر سکتے ہیں اور ہم ان میں سے ہو سکتے ہیں. اس سلسلے میں ہم نے بیان کیا تھا کہ ہر شخص کو کم از کم تین مراحل سے گزرنا پڑے گا، اور سب سے پہلا مرحلہ دعا کا مرحلہ ہے، اور ہم نے تین چیزیں بتائی تھیں، تین دعائیں بتائی تھیں کہ اس کے اوپر ایک مومن کو کاربند رہنا چاہیے. ایک دعا معرفت، اللہم عرفنی نفسک فإنک ان لم تعرفنی نفسک لم اعرف نبیک، اللہم عرفنی نبیک فإنک ان لم تعرفنی نبیک لم اعرف حجتک، اللہم عرفنی حجتک فإنک ان لم تعرفنی حجتک ضللت عن دینی. یہ دعا ہے کہ جس کو باکثرت اپنی قنوت میں بھی پڑھیں اور ہر نماز کے بعد پڑھیں، یہ دعا ہے. دوسرا یہ کہ زیارت عاشورہ کے اوپر کاربند رہیں، دن میں ایک بار زیارت عاشورہ پڑھیں تاکہ امام علیہ السلام کے ساتھ ہمارا ارتباط رہے. اور تیسری وہ چیز دعائے عہد بتائی تھی کہ جس کے بڑے پیارے کلمات آپ کے سامنے تلاوت کیے تھے، کہ جس میں امام علیہ السلام کے انصار میں شامل ہونے کی بڑی پیاری پیاری دعائیں اور بڑے اس کے پیارے جملے ہیں، جو کچھ جملے ہم نے آپ کے سامنے بیان کیے تھے. تو یہ تین دعائیں جو پہلے مرحلے میں ہیں وہ آپ نے پڑھنی. اگر کسی کو یہ دعائیں نہیں آتی ہیں، وہ کہتے ہیں میں تو پڑھا لکھا ہوا نہیں ہوں، مجھے دعائے عہد نہیں آتی ہے، دعائے معرفت نہیں آتی ہے، دعائے زیارت عاشورہ میں نہیں پڑھ سکتا ہوں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. اپنی زبان میں تو آپ دعا مانگ سکتے ہیں نا کہ اے اللہ مجھے امام زمان عجل اللہ فرجہ الشریف کے اصحاب و انصار میں سے قرار دے. بس اپنی زبان میں دعا مانگے، جو بھی آپ کو زبان آتی ہے اس زبان میں آپ اپنے رب سے خطاب کریں کہ مجھے اس زبان میں آپ مانگنا ہے، اور اس زبان میں آپ اپنے رب سے خطاب کریں، مانگیں کہ اے اللہ مجھے امام کے اصحاب میں سے قرار دے، مجھے امام کے انصار میں سے قرار دے، اے اللہ مجھے وقت وہ دکھا کہ میں یوسف زہرا کا دیدار کر سکوں اور ان کے سامنے میں اپنی جان قربان کر سکوں اور ان کے انصار میں سے شمار ہو سکوں. زیادہ ضروری نہیں ہے کہ یہی ہیں، یہ ان لوگوں کے لیے کہ جو پڑھے لکھے ہیں، جو پڑھ سکتے ہیں وہ یہ دعائیں پڑھیں. دوسرا مرحلہ یہ ہے کہ دعا کے ساتھ ساتھ، یہ پہلا مرحلہ دعا والا مکمل ہو گیا کہ ہم نے اللہ سے دعا مانگنی ہے کہ اللہ ہمیں امام کے اصحاب و انصار میں سے قرار دے. دوسرے مرحلے میں دعا کے ساتھ ساتھ ہر انسان نے اپنے اندر ایسی قابلیت بھی پیدا کرنی ہے کہ وہ امام کی نصرت کے قابل ہو سکے. اب ایسا نہیں ہے کہ انسان ادھر تو دعا مانگے اور پھر ساتھ کام ایسے کرے کہ جو امام علیہ السلام کے اصحاب میں شامل ہونے کے اس کو قابل نہیں بناتے ہیں. اس کے لیے ایک تو ان عمومی صفات کو اختیار کرنا ہوگا کہ جو اصحاب و انصار کی عمومی صفات ہم بیان کر چکے ہیں، کہ کثرت عبادت ہو، شدت ایمان ہو، ایمان مضبوط ہو، اور دیگر جو گزشتہ گفتگو ہو چکی ہے اس کے اوپر، ایک تو ان صفات کا ہونا ضروری ہے. دوسرا یہ ہے کہ دعا اور ان صفات کے ساتھ ساتھ چند دیگر امور کو بھی وہ انجام دے،
جس سے اس کا ایک امام علیہ السلام کے ساتھ ایک تعلق پیدا ہو جائے گا، اور تعلق جب پیدا ہو جائے گا تو امام علیہ السلام کو پھر وہ یاد رکھے گا، جب امام اسے یاد ہوں گے تو پھر وہ کوئی ایسا کام نہیں کرے گا کہ جس سے اس کی ایبلٹی میں کمی آئے، جس سے اس کی قابلیت ڈاؤن ہو جائے۔ وہ کیا امور ہیں؟ نمبر ایک، حقیقی انتظار اور اس میں اخلاص پیدا کرے اپنے انتظار میں۔ انشاءاللہ مفہوم انتظار کے متعلق اگر فرصت ملی تو ہم انشاءاللہ گفتگو کریں گے اس شارٹ کورس کے سلسلے میں کہ انتظار کا معنی کیا ہے اور حقیقی انتظار کیا ہے اور کس طرح اس کے اندر خلوص پیدا کیا جا سکتا ہے۔ لہذا ابھی فقط اسی کے اوپر اکتفا کرتا ہوں کہ حقیقی انتظار، حقیقی منتظر ہو انسان اور اپنے انتظار میں خلوص پیدا کرے کہ یہ میں اللہ کی رضا کے لیے امام علیہ السلام کا انتظار کر رہا ہوں، تب اس کا یہ عمل عبادت قرار پائے گا، تب اس کا یہ عمل سب سے افضل عمل قرار پائے گا۔ افضل الاعمال انتظار الفرج، میری امت کا سب سے افضل ترین عمل انتظار فرج ہے، یعنی امام زمان عجل اللہ فرج و شریف کے ظہور کا انتظار ہے۔ لہذا سب سے پہلے حقیقی انتظار ہے دوسرے مرحلے میں۔ دوسرا یہ کہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا فریضہ انجام دے اور معاشرے کی خدمت کرے۔ یہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر انجام دینا، یہ فقط کوئی علماء کا فریضہ نہیں ہے، معاشرے کے کسی خاص طبقے کا فریضہ نہیں ہے۔ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر نماز کی طرح ہر بندے کے اوپر فرض ہے۔ ہر بندہ اپنی اپنی قابلیت، اپنی اپنی حیثیت، جہاں جہاں اس کی بات مؤثر ہے اس کے مطابق وہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرے گا، اور یہ وہ ایسا فریضہ ہے کہ اگر اس کو نافذ کر دیا جائے تو پھر معاشرے میں اصلاح کے امکانات پیدا ہونا شروع ہو جاتے ہیں کہ جب امر بالمعروف ہو، نہی عن المنکر ہو۔ لیکن جس معاشرے میں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ناپید ہو جائے تو وہاں پھر برائیاں جنم لیتی ہیں، وہاں پھر چوری، چکاری، بدکاری، زنا، ڈاکے اور دیگر معاشرتی اور انفرادی بیماریاں اور برائیاں اور گناہ جنم لیتے ہیں، جس سے معاشرہ بگاڑ کی طرف جاتا ہے، ظلم عام ہوتا ہے، بربریت عام ہوتی ہے، بے حجابی، بے پردگی، مکس گیدرنگ، اس قسم کے چیزیں جو ہیں وہ سامنے آتی ہیں جب امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ناپید ہو جاتا ہے، جب امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ہماری صفوں کے اندر غائب ہو جاتا ہے، جب امر بالمعروف اور نہی عن المنکر فقط ایک خاص طبقے کا وظیفہ قرار دیا جاتا ہے کہ بھائی یہ تو امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرنا مولانا کا کام ہے، وہ بھی اگر مولانا کرے تو۔ لہذا یہ سب کی ذمہ داری ہے، میری جیسے ذمہ داری ہے، آپ کی بھی ذمہ داری ہے کہ آپ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کریں۔ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر انسان اسی وقت کر سکتا ہے جب مجھے یہ پتہ ہو کہ یہ معروف ہے اور یہ منکر ہے، یہ اچھائی ہے اور یہ برائی ہے۔ اور انسان اچھائی اور برائی کا کسی کو حکم تب ہی دے سکتا ہے اور اس کا حکم دینا اگلے کے اوپر تب ہی اثر انداز ہو سکتا ہے جب وہ خود بھی اس کے اوپر عمل کرتا ہو۔ ایک تو سمجھتا ہو کہ یہ معروف ہے اور یہ منکر ہے، اور پھر معروف پہ عمل کرتا ہو اور خود منکر سے بچتا ہو تو تب اس کی بات مؤثر ہوگی، وگرنہ بہت سارے ایسے افراد کہ جن پہ اس کی بات تو اثر انداز ہو سکتی ہے لیکن یہ خود معروف پہ عمل نہیں کرتا ہے، یہ خود منکر سے بچتا نہیں ہے، یعنی برائی سے بچتا نہیں ہے۔ بے شک اس کے وہ افراد محتاط ہیں، اس کی قطعاً اس کی بات اس کے اوپر اثر انداز نہیں ہوگی، اور یوں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا ظاہراً تو یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ میں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کر رہا ہوں، لیکن اس کا کوئی اثر نہیں ہوگا کیونکہ وہ خود معروف نہیں انجام دیتا ہے، وہ خود نیکی نہیں کرتا ہے، وہ خود برائی سے نہیں بچتا ہے، تو پھر کیسے وہ کسی کو کہہ سکتا ہے؟ لِمَ تَقُولُونَ مَا لَا تَفْعَلُونَ، جو تم خود نہیں کرتے ہو وہ لوگوں کو کرنے کا کیوں حکم دیتے ہو؟ یہ ایک قانون الہی ہے کہ لوگ اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کرتے ہیں کہ جو چیز جو ہے وہ میں خود انجام نہیں دیتا ہوں۔ لہذا مبلغین حضرات سے، سب سے پہلے میں اپنے آپ کو یہ بات کہہ رہا ہوں، مبلغین سے، واعظین سے جو ممبر کے اوپر آتے ہیں، ان کو خطاب کر کے کہہ رہا ہوں کہ سب سے پہلے اس چیز کی تبلیغ کریں جس کے اوپر آپ عمل کرتے ہیں، جس چیز کے اوپر آپ عمل نہ کرتے اس کی تبلیغ ہی نہ کریں، اور یہ دیکھیں گے اس کے اثرات ہوتے ہیں۔
اور تبلیغ کی جہاں بات چھڑی اگرچہ یہ ہمارے موضوع سے کم ہی ریلیٹڈ ہے، لیکن یہ بیان کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ وہ افراد کے جن کو اللہ نے یہ صلاحیت دی ہے کہ وہ ممبر کے اوپر آتے ہیں اور وعظ کرتے ہیں، موعظہ بیان کرتے ہیں، بہت بڑی سعادت ہے، لیکن وعظ کرنے میں سختی نہ اختیار کریں، وعظ کرنے میں نرمی اختیار کریں۔ بہت ہی نرمی کا زیادہ اثر ہے، الرفق نصف الدین، نرمی آدھا دین ہے۔ میں بعض اوقات کچھ واعظین کے کچھ خطبہ کے کلپس سوشل میڈیا کے اوپر سن رہا ہوتا ہوں، وہ اپنے سامنے والوں کو ان لفظوں کے ساتھ خطاب کرتے ہیں کہ واقعاً شرم سے سر جھک جاتا ہے۔ وہ جو مجلس سید الشہداء امام حسین علیہ السلام میں آپ کے سامنے آ کے بیٹھا ہے، اگر اس کو آپ سخت لہجے میں خطاب کریں گے، وہ کب آپ کی بات سنے گا؟ کبھی بھی آپ کی بات کی طرف توجہ نہیں کرے گا۔ لہٰذا یہ مجلس جو ہے وہ کسی کی بے عزتی کرنے کا نام یہ نہیں ہے کہ آپ کسی کی بے عزتی کریں گے تو امر بالمعروف ہوگا اور نہی عن المنکر ہوگا۔ نرم لہجے کے ساتھ کلمات اہل بیت انہیں پڑھ کے سنائیں، وما علینا الا البلاغ، ڈنڈے سے اس کو امپلیمنٹ کروانا یہ آپ کی اور میری ذمہ داری نہیں ہے۔ آپ کا کام یہ ہے کہ داڑھی رکھنا واجب ہے، یہ بتا دو، لیکن مجلس میں بیٹھے ہوئے سامنے شخص کو کہنا کہ شمر نے داڑھی منڈائی تھی، آپ کو کیا پتہ کہ شمر نے داڑھی منڈائی تھی؟ یہ تو اول کلام ہے، آپ نے شمر کو دیکھا ہے شمر نے داڑھی منڈائی ہوئی تھی؟ یا شراب خور کو یوں نصیحت کرنا کہ وہ یعنی وہ آپ کے دین سے متنفر ہو جائے؟ لہذا تبلیغ میں میانہ روی کو اختیار کریں۔ آپ کا میرا کام فقط دینی مسئلے کو بیان کر دینا ہے، اینڈ ختم، اس سے زیادہ میرا اور آپ کا کام نہیں ہے۔ انبیاء کی جو بھی کوششیں ہیں، ان کوششوں کا ماحصل یہ ہے، ان کی تبلیغ کا ماحصل یہ ہے کہ ہم نے اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچانا ہے۔ کسی نبی نے بھی اللہ کا پیغام ڈنڈے کے زور پہ لوگوں تک نہیں پہنچایا، میں نے پہنچا دیا، جو میرا کام تھا وہ میں نے کر دیا۔ بس آپ کا کام ہے ادب کے دائرے میں رہتے، اپنی شخصیت کا دفاع کرتے ہوئے، یہ جو لباس رسول اسلام، لباس اس انبیاء میں نے اور آپ نے پہنا ہوا ہے، واعظین سے، خطباء سے خطاب کر رہا ہوں، نرمی کے ساتھ ان سے پیش ہیں۔ یہاں نجف اشرف میں ہم دیکھتے ہیں کیا ان کے محضر میں ریش تراشی والے نہیں آتے ہیں؟ کیا ان کے محضر میں غلط قسم کے بندے نہیں آتے ہیں؟ کبھی ہم نے نہیں دیکھا کسی مرجع کو کہ وہ اس کو ڈانٹ رہا ہے۔ کس نے یہ مجھے اختیار دیا ہے کہ ممبر کے اوپر آ کے میں سامنے بیٹھے ہوئے مومنین کی توہین اور بے عزتی کروں؟ ایک مولانا صاحب نے مجھے کہا کہ فلاں نے بہت اچھی مجلس پڑھی ہے۔ میں نے کہا کیا پڑھا ہے؟ انہوں نے کہا آج تو مومنین کی انہوں نے ایسی پٹائی کی کہ بالکل جو ہے وہ انہوں نے دھلا کے رکھ دیا کہ جو بے نمازی ہیں۔ تو میں نے کہا بے عزتی کرنے کو آپ اچھی مجلس سمجھتے ہیں کہ یہ اچھی مجلس پڑھ دی ہے؟ اور بے عزتی کرنے کے لیے کسی چیز کی تیاری کی ضرورت نہیں ہے، کسی کو برا بھلا کہنے کے لیے اس کوئی کتاب اٹھانے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے کہ میں کوئی کتاب اٹھاؤں اور تیاری کروں اور لوگوں کو بتاؤں۔ مجلس نام ہے تیاری کر کے پڑھنے کا، کتاب سے دیکھ کے پڑھنے کا، روایات اہل بیت عربی متن کے ساتھ پڑھ کے لوگوں کو سنائیں، اس کے اوپر اثر ہوگا۔ اپنی باتوں کو، قصے اور کہانیوں کو بیان نہ کریں، کلمات اہل بیت کو زیادہ سے زیادہ لوگوں کے سامنے رکھیں تاکہ اثر ہو۔ لو عرف الناس محاسن کلامنا لاتبعونا، لوگ اگر ہماری کلام کے حسن اور خوبیوں کو جان لیں وہ اس کی اتباع کریں گے، پیروی کریں گے۔ کس امام نے کبھی یوں تشدد کے ساتھ لوگوں کو تبلیغ کی ہے کہ جو ہمارے ہاں تشدد کے ساتھ تبلیغ کی جاتی ہے؟ نہیں۔ کسی کو نماز کی طرف راغب کرنا ہے تو ضروری نہیں ہے کہ آپ اسے یہی روایت سنائیں کہ جو بندہ نماز نہیں پڑھے گا گویا کہ وہ کافر ہو گیا ہے، گویا کہ اس نے خانہ کعبہ کے اندر علیاذ باللہ اپنی ماں کے ساتھ زنا کیا ہے، یہی فقط سنانے کے لیے ہیں؟ یہ بھی تو روایات ہیں نماز کی، کہ نماز دین کا ستون ہے، الصلاۃ قربان کل تقی، یہ بھی تو روایات ہیں، اور بہت ساری روایات جو ایک انسان مومن کے حوصلے کو بڑھاتی ہیں، اسے شوق دلاتی ہیں کہ وہ نماز کی طرف آئے۔ دیکھیں کسی کو حق کی طرف دعوت دینے کے دو ہی طریقے ہیں، ایک یا اسے جہنم سے ڈرایا جائے
اور اسے جنت کا شوق دلایا جائے. میں سمجھتا ہوں کہ جنت کا شوق دلانا یہ زیادہ اثر انداز ہوتا ہے جہنم. اگرچہ دونوں طریقے ہیں لیکن سٹیپ بائی سٹیپ ہیں. اگر کوئی بندہ پہلے طریقے سے نئی رائے راست کے اوپر آ رہا تو پھر سختی کا مورد آتا ہے کہ اس کو جہنم سے ڈرایا جائے, ایسی روایات لے کے آئی جائیں کہ جس میں تھوڑا سا انسان کے اندر خوف پیدا ہو اور وہ اپنے رب کے عذاب اور عقاب سے ڈرے. لیکن اگر میں شروع ہی ان روایات سے کروں تو یہ روش تبلیغ درست نہیں ہے. لہذا مبلغین واعظین, اللہ نے آپ کو یہ سعادت دی ہے ممبر کے اوپر آنا, یہ ہر ایک بندے کا کام نہیں ہے, لیکن روش تبلیغ سے آگاہی اختیار کریں. وقت پاس نہ کریں کہ میں نے آدھا پونا گھنٹہ ایک گھنٹہ گزارنا ہے بس, نہیں. کلمات اہل بیت علیہ السلام کو لوگوں کے سامنے بیان کریں. جتنا کلمات اہل بیت لوگوں کے سامنے بیان ہوں گے, بے شک کتاب سامنے رکھیں کوئی مسئلہ نہیں ہے, نہیں آپ کی مجالس کم ہونے والی کلمات اہل بیت کو سامنے پڑھنے سے. کلمات اہل بیت کو جتنا زیادہ پڑھا جائے گا, آیات, روایات, علماء کے واقعات و قصص, ان چیزوں کو مثبت انداز میں بیان کریں. کسی معاشرے کے اندر موجود غلط چیز کو ختم کرنے کے لیے ضروری نہیں ہے کہ اس غلط چیز کا نام لے کے آپ اس کو ختم کریں. اس کے مد مقابلے میں جو صحیح عقیدہ ہے, آپ کا کام ہے صحیح عقیدہ بیان کرنا. بس ضروری نہیں ہے غلط عقیدے کے اوپر کاری ضرب لگائی جائے. صحیح عقیدہ آپ نے معاشرے میں بیان کر دیا ہے, آپ نے اپنا فریضہ ادا کر دیا ہے, کافی ہے اتنا. ضروری نہیں ہے کہ آپ غلط عقیدے کا قتل کریں اسی انداز میں جو اختیار کیا جاتا ہے. لہذا آپ کا کام ہے کہ آپ صحیح اندھی عقیدہ بیان کریں, درست عقیدہ بیان کریں. جب درست عقیدہ بیان ہو جاتا ہے تو غلط چیز خود بخود ختم ہو جاتی ہے. لوگوں کے اندر پھر شعور آ جاتا ہے. جب شعور آ جاتا ہے معرفت پیدا ہو جاتی ہے. جب معرفت پیدا ہو جاتی ہے پھر عبادت کی طرف بندہ راغب ہوتا ہے. جب انسان عبادت کی طرف راغب ہو جاتا ہے پھر اسے کہنے کی ضرورت نہیں پڑتی کہ تم 51 رکعت نماز پڑھو, 17 رکعت نماز پڑھو. یہ ہے تربیت سازی. ہمارے ہاں جو مجالس ہوتی ہیں وہ تو وقت گزاری کے لیے مجالس ہوتی ہیں. میں ذاکرین کی گفتگو نہیں کر رہا, واعظین کی گفتگو کر رہا ہوں. ذاکرین کی تو جو مجالس ہیں ان کے اندر تو واعظ نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی. میں تو ان کی بات کر رہا ہوں کہ جو واعظین ہیں, جو اپنے آپ کو موعظہ کرنے والے سمجھتے ہیں, ان کی کلام میں شدت ہے. وہ مومنین کے ساتھ صحیح شدت کے ساتھ ٹریٹمنٹ کرتے ہیں. اور اسی چیز شدت نے ہمارے ہاں برصغیر و پاک و ہند کے اندر شیعت کے اندر دراڑیں ڈالی ہیں. اس کا ذمہ دار یہ وہ متشدد افراد ہیں کہ جو اپنی کلام میں شدت کو اختیار کرتے ہیں. شدت اختیار نہ کریں. جب حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون کو اللہ کی ذات نے فرعون کی طرف بھیجا تھا تو کیا کہا تھا؟ جبکہ وہ ربوبیت کا دعویٰ کرنے والا تھا, وہ اپنے آپ کو اللہ کے سامنے رب کہتا تھا, انا ربکم الاعلی, میں تمہارا رب ہوں. ان کی طرف جب تبلیغ کے لیے بھیجا تھا تو کہا تھا قولا لہو قولا لینا. یعنی مفہوم یہ بنتا ہے کہ تم دونوں نے اس کے ساتھ جو ربوبیت کا دعوے دار ہے, جو میرے مقابلے میں اپنے آپ کو رب, خالق, رازق سب کچھ کہتا ہے, اس کے ساتھ نرم لہجے میں گفتگو کرنا ہے. اور یہ جو تیرے اور میرے سامنے بیٹھے ہیں یہ تو اپنے آپ کو رب نہیں کہتے ہیں, سادہ انسان ہے. اپنے دل میں امیر المومنین کی ولایت کو سجائے ہوئے ہیں. وہ اپنے امیر المومنین کی محبت اور ان کی فضیلت کو سن کے وہ خوش ہو جاتے ہیں. اگر ان کو کوئی غلط فضیلت سناتا ہے, ان کا علم اتنا نہیں ہے, انہیں نہیں پتا ہے اس چیز کا کہ یہ امیر المومنین کی فضیلت ہے یا فضیلت نہیں ہے. یہ آپ کا اور میرا کام ہے کہ امیر المومنین کی صحیح فضیلتیں جو روایات کے اندر موجود ہیں وہ ان کو پڑھ کے بتائیں. جو حقیقی اہل بیت علیہ السلام کے فضائل ہیں وہ ان کو پڑھ کے بتائیں. تب تو معاشرے کی تعمیر ہوگی اور ترقی ہوگی اور تربیت ہوگی. لیکن اگر میں ان کے ساتھ فرعون سے زیادہ سخت لہجے میں گفتگو کروں, نہیں ہے اجازت مجھے اس چیز کی, تشدد نہ کریں. ہم یہاں فقہا کے ساتھ بیٹھے ہیں, ان کے ساتھ ہم نے ڈسکس کی ہے کہ یہ ہمارے مسائل ہیں. انہوں نے کہا آپ کے مسائل کی جڑ ہی یہ ہے کہ آپ کے لوگ اس چیز کو غلط جو ہے وہ ٹریٹ کر رہے ہیں اس چیز کو. یعنی آپ اندازہ کریں کہ ایک مولانا صاحب سے میری بات ہو رہی تھی تو وہ یہ کہنے لگے کہ میرے نزدیک پاکستان میں 80% سے زیادہ لوگ مشرک ہیں. 80% سے زیادہ لوگ پاکستان میں مشرک ہیں. یعنی یہ کتنی بڑی جسارت ہے مومنین کے حق میں کہ انسان پاکستان میں 80% سے زیادہ یا برصغیر میں 80% سے زیادہ لوگوں کو میں مشرک قرار دوں. پھر میں انہی کی محفلوں میں جاتا بھی ہوں, کھاتا بھی ہوں,
بیٹھتا بھی ہوں، پیتا بھی ہوں، ان کے ساتھ ہاتھ بھی ملاتا ہوں، ان کا ذبیحہ بھی کھاتا ہوں، اور وہ مشرک بھی ہیں۔ یعنی کتنی یہ شدت ہے، اس شدت کا جب تک خاتمہ نہیں ہوگا اس وقت تک حقیقی معنوں میں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا قیام نہیں ہو سکتا ہے۔ ہماری گفتگو عوام تک نہیں صحیح معنوں میں اثر انداز ہو سکتی جب تک میں اس شدت کو نہیں چھوڑتا ہے۔ تب تک علماء سے لوگ دور ہوں گے جب تک جو ہے وہ یہ شدت اختیار کی جاتی رہے گی۔ اگرچہ یہ میری موضوع سے ہٹ کی چیز تھی، لیکن اس پیغام کو پہنچانا ضروری تھا۔ سلسلہ گفتگو دوسرے مرحلے میں ہے کہ انسان کیسے اپنے آپ کو امام زمان کے اصحاب و انصار میں سے شمار کر سکتا ہے۔ تو دو نکات ہم نے بیان کیے ہیں، حقیقی انتظار اور انتظار میں اخلاص پیدا کرنا، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ انجام دینا، اور معاشرے کی خدمت کرنا۔ مزید کچھ نکات ہیں جو اس دوسرے مرحلے میں ہیں، جنہیں انشاءاللہ اگلے درس میں ڈسکس کیا جائے گا۔ وصلی اللہ علی محمد وآل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین۔